بسم الله الرحمن الرحيم فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون إلى مقام آخر كل نفس ذائقة الموت آمنت بالله صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بڑے ہی میں درد کی طرف آپ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں. ہمارے دیکھنے میں آتا ہے ماہ رمضان المبارک یا پھر کچھ ایسے ایونٹس پر جیسے جمعہ کا دن ہوتا ہے یا علاوہ اتوار کا دن ہوتا ہے یا پھر کچھ کی اوقات ہیں تو ہمارا جوان طلبا ایک ایسی بےہودہ حرکت کر رہا ہوتا ہے جس کی بےہودگی کی خبر اس خود کو بھی نہیں ہوتی کہ اس کے گزر اثرات کتنے ہیں اس پر جو ہے اس کے اثرات برے آنے والے ہیں ان کا کتنا اثر اس پر اس کی بیٹی پر پڑنے والا ہے اس سے اس کی خبر نہیں ہوتی. اب ماہ رمضان شروع ہے ہم دیکھتے ہیں کہ پوری کوئی رات لڑکے بند بلے کرتے پھرتے ہیں موٹر سائیکل چلانا آوازیں کھولنا لوگوں کو تکلیف تو دے ہی رہے ہیں ان کے گھر میں بیٹھنا ان کو بے آرامت ہے یہ تو نقصان ہے اسے پھر روڈ پر کسی اور کو نقصان ہو سکتا ہے ایکسیڈنٹ کی وجہ سے چلتے پھرتے لوگ میرا اس کی زد میں آ جاتے ہیں پھر اپنی جان کا پتہ نہیں کہ کب چلی جائے کب چلی جائے اور پھر یہ اکیلا نہیں مر رہا اس کے ساتھ اس کی پوری فیملی جو ہے مر رہی ہے. اگر یہ زندہ بچ جاتا ہے ہڈی ٹوٹ گئی ٹانگ ٹوٹ گئی سر ٹوٹ گیا تو نقصان تو گھر والوں کا ہوگا نا ان کا کرونا برا ہو جاتا ہے. اسی حوالے سے یہ چھ رمضان دوبارہ کما کیا ہے جان بوجھ کر جوان انسان لڑکا اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا وہ رات کو بند بھی نہیں اپنے دوست کے ساتھ نکل گیا جیسے وہ حرکتیں کرتے ہیں موٹر سائیکل پر پاؤں رکھ کر جو ہے موٹر سائیکل تیز چلاتے ہیں پھر آوازیں کھول دیتے ہیں ایسا ہی اس کا رات ایکسیڈنٹ ہو گیا وہیں موقع پر جان دے وہیں موقع پر جان دے اس کے والدین سہری کر کے سکون کی نیند سو رہے انہیں کیا خبر کہ ہم قیامت آنے والی ہے چار پانچ مہینے اس کی دوسرا بھائی دکھا رہے ہیں جب سویرے خبر پہنچتی ہے ٹوٹتے ہیں تو ان کا پورا گھر کی قیامت کے نظر ہو جاتا ہے روز رو کر کے پوری حالت پورا ہوا کبھی سستے میں چلا جاتا ہے کبھی گرتا ہے کبھی پڑتا ہے اس طرح کر کے لاش پر پہنچتا ہے لاش کو دیکھتے ہی اس کی جان بھی نکل جاتی ہے وہ مر گئی. اب ذرا سوچیں تو اکیلا نہیں مر رہا بلکہ اس کے ساتھ پورا گھران مر رہا ہے اور پتہ چلا ہے کہ اس کی والدہ کی موت بھی چلی گئی اس کی بہنیں رو رو کر اس کی بری حالت ہے ان کا کوئی آسرا نہیں رہا آسرا باپ کا یا بھائی کا وہ تو رہے گی ماں تھی تو وہ کومے میں چلی گئی تو ان بیٹی کو کیا کر سکتے. اب کوئی سمجھے کہ اس کے پیسے پہ کیا ایسا معاملہ ہوا تھا کہ یہ سارے بے گھر ہو گئے ان کے سر سے آسرا ہو کر گیا وجہ ہے کہ وہ بند بھی نہیں کرنا جتنے کی جان کر رہے ہیں جیسے جا رہا ہے میں ہاتھ باندھ کر تبدیل کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اکیلے نہیں مر رہے آپ اکیلے کا نقصان نہیں ہے بلکہ آپ اس حرکت کے پیچھے جہاں آپ مرو گے آپ کی پوری فیملی موت کی زد میں چلی جائے گی پوری فیملی تکلیف میں چلی جائے گی. آپ کیا خبر کہ جب آپ گرتے پڑتے بڑھتے ہیں اکیلے آپ نے پورا گھرانہ اس کی زد کو میں آ جاتا ہے. یہ بہتر ہے کہ ہمارے حیدرآباد سندھ کے اندر رات کو پچھلے سال ایک لاش ہم نے دیکھی عنایت پور کے ہاں وہاں پر پورا جسم گرا پڑا تھا پورا جسم ہوا کیسے کا کہ بند بھی نہیں کر رہا اچھا جس کے ساتھ ایکسیڈنٹ ہو اس کی بھی جان لے لیتے ہیں پھر آپ نیوز واٹس ایپ پر دیکھتے ہیں سوشل میڈیا پر کے روز کے واقعات ہیں گورنمنٹ کو بھی چاہیے کہ اس پر قدم اٹھائے ان پر روک تھام کی کوئی ایسے موضوع اثرات چھوڑے تاکہ یہ لوگ اس کی بھوکیاں کرنے سے روک جائیں. گورنمنٹ کو سوچنا چاہیے بالکل کہ یہ حرکت کر رہے ہیں ان سے کتنے لوگوں کو تکلیف ہو رہی ہے کتنے لوگ ان سے پریشان ہو رہے ہیں. اب روڈ پر رات کو آپ 12 بجے کے بعد شریف آدمی نہیں چلا سکتا گاڑی کیا خبر کوئی آپ کو اوپر چلا جائے آپ کو تو کئی دفعہ ہوا بھی ایسے لوگوں کے ساتھ کہ ان کو مار کر کے چلے جاتے ہیں وہ اسپتال میں پڑے ہوئے پتہ بھی نہیں کس نے مارا. اب کیا خبر جس کو مار کے جا رہے ہو اس کی ٹانگ ٹوٹی وہ غریب آدمی ٹانگ کا علاج کروا بھی سکتے نہیں کروا سکتا وہ اپنے درد کو سہ بھی سکتا ہے کہ نہیں سہ سکتا اللہ جانے وہ اپنے گھر کا خود کفیل تھا اس کے ساتھ کیا بھی تو یہ کتنے نقصانات
इस बेहूदगी और बदमजगी की वजह से होते हैं जो अक्सर हमेशा हमारा जवान दफ्तरी काम में करता है। अच्छा, इसके साथ साथ ये बात से भी मुड़ गया, दीन से भी मुड़ गया, तकलीफ हो रही, टाइम का ज्यादा हो रहा था, पर ऐसे लोग रातों को जाग जाग करके उनके मकासद ये होते हैं कि रात भी गुजर जाएगी, नमाज भी नहीं पढ़नी पड़ेगी, पूरा दिन सोते गुजर जाएगी। फजूल, ये एक अलग ट्रेंड बन चुका है। अल्लाह